السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد. آج کے درس میں مشہور صحابی خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ کی سیرت مختصر طور پر بیان کی جا رہی ہے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ بہت بڑے بہادر، جانباز، بہترین قائد اور زبردست قوت سے اللہ تبارک و تعالی ان کو ہمکنار کیا تھا. شروع کی زندگی تو مسلمانوں کے خلاف گزری، مکہ میں اور مکہ سے باہر ہر مور پر، ہر موقع پر خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ نے کافروں کا سپورٹ کیا تھا. جنگ بدر میں، جنگ احد میں، احد کی لڑائی میں جو جنگ کا نقشہ بدل گیا، 70 صحابہ کرام دو چکی کے پانچ میں پیس دیے گئے، اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے دو دانت شہید ہو گئے، زخمی ہو گئے، یہ جنگ کا جو ماحول بگڑ گیا، جنگ کا نقشہ بدل گیا، اس میں سب سے بڑا کارنامہ خالد بن ولید کا. خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ صلح حدیبیہ کے بعد اور فتح مکہ سے پہلے مشرف کا اسلام لے، ان کا اسلام قبول کرنا تاخیر سے تھا. نبی علیہ الصلوۃ والسلام 13 سال مکہ میں تھے، 10 سال آپ مدینہ میں رہے، مگر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اسلام قبول کر رہے. صلح حدیبیہ کے بعد، 6 ہجری کے بعد فتح مکہ 8 ہجری سے پہلے، مگر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اسلام قبول گرچہ بعد میں کیا، لیکن قربانیاں، محنت، کوشش اور دین کے لیے قربانی بہت زیادہ. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی بار جنگوں کے اندر قیادت، سپہ سالاری اور حکومت عطا کی. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک جنگ میں، جنگ موتہ میں، حضرت زید بن حارثہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سپہ سالار بنایا. 2000 کی فوج یا اس سے زیادہ کی فوج مسلمانوں کی تھی، اور رومیوں کی، عیسائیوں کی جو تعداد تھی 2,00,000 تھی. 2,00,000 فوج سے مسلمانوں کو مقابلہ کرنا ہے، قیادت اور سپہ سالاری جن کو ملی ہے زید بن حارثہ کو. پیارے نبی نے کہا تھا اگر یہ شہید ہو جائے تو عبداللہ بن رواحہ کو، اور وہ شہید ہو جائے تو جعفر طیار کو. 3 لوگوں کا نام آپ نے پیش کیا تھا. جب یہ جنگ کے لیے گئے، میدان میں اترے، یکے بعد دیگرے، پہلے زید شہید ہوئے، پھر قیادت جعفر طیار کے ہاتھ میں آئی، وہ بھی شہید ہو گئے، ان کے دونوں ہاتھ کاٹ دیے گئے. حضرت جعفر کی شہادت کے بعد عبداللہ بن رواحہ نے قیادت کو سنبھالا، پھر یہ بھی شہید ہو گئے. 3 مسلم قیادت، قائدانہ رول ادا کرنے والے، سپہ سالاری کا درجہ حاصل کرنے والے شہید ہو گئے. خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے آگے بڑھ کر قیادت خود سنبھالی اور مسلمانوں کو سنبھالا، اور 2,00,000 رومیوں کی بڑی تعداد سے ٹکر لی، اور اس جنگ میں اللہ اکبر خالد بن ولید کی کیا قربانیاں تھیں، خالد بن ولید کی کیا مثالی قیادت تھی. 2,00,000 فوج سے مقابلہ کیا، اور اس جنگ میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی 9 تلوار ٹوٹ گئی، 9 تلوار ٹوٹی تھی. سوچیے کتنی تباہی مچی ہوگی، کتنے کافروں کو سلایا ہوگا، کتنے کو مارا ہوگا. 9 تلوار خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی ٹوٹی تھی اس جنگ میں. پیارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو جو
جو خطاب دیا تھا، جو لقب دیا تھا، کہا سیف اللہ، یہ خالد بن ولید، یہ اللہ کی تلوار ہے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنگ خندق میں، جنگ احد میں، ان دو لڑائیوں میں کافر تھے اور مسلمانوں کے خلاف لڑنے کے لیے آئے تھے، لیکن جب اسلام قبول کیے، اسلام قبول کرنے کے بعد اسلام پر مسلمانوں کی بڑی خدمت کی اور بڑی قربانی پیش کی۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی علیہ الصلوۃ والسلام کی زبانیں بھی پیارے تھے۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں بھی پیارے تھے اور بڑی قربانی پیش کیے تھے، اور جب مسلمانوں کی بڑی تعداد مرتد ہو رہی تھی، اسلام سے پھر رہے تھے، زکات دینے سے انکار کر رہے تھے، اس سنگین ماحول میں جہاں مسلمانوں کی بڑی تعداد کفر کو اختیار کر رہی، اسلام سے پھر رہی ہے، دوسری طرف کچھ مسلمان کہتے ہیں زکات نہیں دیں گے، حضرت ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی حکومت کے دور میں بڑی قربانی دینے والے صحابی رسول خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بھی نام سر فہرست ہے۔ عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی جب خلافت کا دور چل رہا تھا، اس وقت بہت سارے ممالک فتح ہو چکے تھے، شام فتح ہوا، عراق فتح ہوا، ان سب فتوحات میں خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قربانی تھی۔ ابو بکر صدیق کی خلافت کے بعد عمر فاروق کی جب خلافت آئی، تو عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی خلافت کے دور میں خالد بن ولید کو جو قیادت دی تھی، جو سپہ سالاری عطا کی تھی، وہ خلافت چھین لی، عہدہ جو دیا تھا عہدہ چھین لیا۔ جب خالد بن ولید کو یہ پتہ چلا کہ یہ فرمان جاری ہوا ہے کہ اب ان کو معزول کیا جا رہا ہے، منصب اور عہدہ سے محروم کیا جا رہا ہے، خالد بن ولید خوشی خوشی کرسی دے دی، اور خالد بن ولید کی جگہ پر حضرت عمر بن خطاب رضی اللہ عنہ کی شخصیت کا انتخاب کیا تھا، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ، ابو عبیدہ بن جراح رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی قیادت میں خالد ولید جنگ کرتے تھے۔ قیادت کن کی ہے؟ خالد ولید کی ہے۔ یہ نہیں کہ اب ہمارا نام کاٹ دیا گیا ہے، ہم کو عہدہ اور منصب سے محروم کر دیا گیا ہے، ہم ہٹ جائیں پیچھے ہٹ جائیں، کیوں اس کو میرا نام کاٹ دیا؟ خالد بن ولید رضی اللہ عنہ کہتے تھے کہ مجھ کو عمر نے معذور کیا ہے، تو میں نے جنگ تو عمر کے لیے تھوڑی کی تھی، میں ان سے پہلے بھی کافروں سے لڑتا تھا اللہ کے خاطر، اور ان کی قیادت میں حضرت ابو عبیدہ بن جراح کی قیادت میں بھی میں لڑوں گا کافروں سے، میں اللہ کے لیے کام کیا تھا، میں عمر کے لیے کام تھوڑی کیا تھا۔ خالد ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ بڑے جاباز صحابی تھے، بڑے بہادر صحابی تھے، ان کی پوری تاریخ رہی ہے، جب یہ اسلام نہیں لائے تھے کافر تھے تب بھی، اور جب اسلام قبول کر لیے تب بھی، پوری زندگی میں کبھی پیٹھ نہیں دکھائی، پوری زندگی میں کبھی کسی جنگ میں شکست نہیں دکھائی، جس جنگ میں یہ موجود تھے، جس جنگ میں وہ حاضر ہوتے تھے، وہ جنگ کو جیتنا ان کے حکم کے لیے مقدر تھا۔ اسلام لانے سے پہلے بھی، اسلام لانے کے بعد بھی دسیوں جنگ کی، سو سے زائد جنگ کی، مگر کبھی انہوں نے شکست کا منہ نہیں دیکھا۔ خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی بڑی خواہش تھی کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں، شہادت کا درجہ مجھ کو مل جائے، مگر خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی تمنا اور ان کی آرزو دھری کی دھری رہ گئی، ان کی وفات بستر پر ہوئی، ان کی وفات بستر پر ہوئی، بیمار ہوئے ہمس میں، اور ہمس ہی میں آپ کی وفات بھی بات کو رکھے نے لکھا ہے کہ آپ کی وفات مدینہ میں ہوئی ہے، پر اختلاف ضرور ہے، بعض لوگوں نے کہا ہمس میں وفات ہوئی ہے، بعض لوگوں نے کہا مدینہ میں وفات ہوئی۔ سن 21 ہجری میں عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی دور خلافت میں حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ دنیا سے رخصت ہوئے۔ بہت بڑا پیغام ہے، بہت بڑی نصیحت ہے۔ اس میں نصیحت کیا ہے؟ اللہ نے جہاں موت لکھی ہے وہی آ کر کے رہے گی، جان کی قربانی کی جب ضرورت پڑ جائے، موقع آ جائے، تو پیچھے نہیں ہٹنا چاہیے، یہ نہیں ڈرنا چاہیے کہ ارے ہم جنگ میں جائیں گے تو مار دی جائے گی، جان چلی جائے گی، یہ کبھی نہیں سوچنا چاہیے، ارے یہ تو شہادت کا درجہ پانا یہ سعادت کی بات ہے، ایک نئے دن تو مرنا ہے،
ایک آدمی مرتا ہے اس کے جسم سے روح نکال لی جاتی ہے. ایک آدمی شہید جو ہوتا ہے وہ اپنی جان کو اللہ کے حوالے کر دیتا ہے. یہ فرق ہے, دونوں کو مرنا ہے, شہید کو بھی مرنا ہے. جو آدمی بستر, جو آدمی گھر میں ہے, باہر ہے, کہیں بھی کام کر رہا ہے, اس کو بھی دن مرنا ہے. دونوں آدمیوں کی جسم سے روح نکلے گی, روح فرق ہے. فرق یہ ہے کہ ایک آدمی جو ڈارمل موت مرتا ہے اپنے گھر میں اپنے بستر پہ, اس کے جسم سے اس کی روح نکال لی جاتی ہے. مگر جو شہید ہوتا ہے وہ اپنی جان اللہ کے حوالے کر دیتا ہے. بھائی اللہ کی نعمت دی ہوئی ہے, ہم اللہ کے حوالے کر رہے ہیں. تو خالد ولید رضی اللہ عنہ کی بڑی خواہش تھی, بڑی تمنا تھی, بڑی آرزو تھی کہ میں اللہ کی راہ میں شہید ہو جاؤں. اتنی جلدی کر کیوں کر رہے تھے؟ شہادت پانے کے لیے. مگر ان کی وفات بستر پر ہوئی, ان کی وفات بستر پر ہوئی. سوچیے خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 100 سے زائد جنگوں میں شرکت کی. ان کے جسم کا یہ عالم تھا کہ آگے پیچھے پورا جسم چھلنی چھلنی ہو چکا تھا, پورے جسم پر تلوار اور نیزے کے نشانات تھے, مگر اللہ رب العالمین نے شہادت کا درجہ نہیں دیا. شہادت کا درجہ اللہ رب العالمین نے درجہ نہیں دیا, شہید نہیں بنایا تھا, تو مارکے میں شہید نہیں. یہ قسمت کی بات ہے. جو آدمی نیت کرتا ہے, اچھی سچی نیت کرتا ہے, سچی نیت دل میں ارادہ کرتا ہے, مجھے اپنی جان کی قربانی اگر دینے کی بات آ جائے تو مجھے جان کی قربانی منظور ہے, وہ بستر پر بھی مرے گا, اس کو شہادت کا ثواب ملے گا. جو آدمی یہ نیت کرے کہ اگر موقع آئے تو میں اپنی جان کی قربانی اللہ کے لیے دے دوں گا, اس کی نیت سچی ہو, ارادہ سچا ہو, مضبوط ارادہ ہو, وہ بستر پر بھی مرے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہادت کا درجہ دے گا. تو خالد ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ گرچہ میدان میں شہید نہیں ہوئے, لیکن بستر پر ان کی وفات ہوئی. ان کی بڑی خواہش تھی اللہ تعالیٰ ان کو وہ مقام و درجہ ضرور عطا کرے. اللہ رب العالمین سے دعا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ ہم سب کو اور سارے مسلمانوں کو صحابہ اکرام کی سیرت کو پڑھنے کی توفیق عطا فرمائے, اور صحابہ اکرام کے نقش قدم پر چلنے کی اور ان کے منہج کو مضبوطی سے پکڑنے کی ہم سب کو سعادت نصیب فرمائے. آمین یا رب العالمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين فاستغفروه انه الغفور الرحيم, وصلى الله على نبينا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.